बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सैयद इंतखाब हैदर काज़मी है। आज मैं आपको कदीमी सटून यूट्यूब से हज़ूर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक तरीही वाक़या, उनकी हदीस सुनाऊंगा। शेख सदूक रवायत करते हैं कि एक दिन माज बिन जबर रोते हुए हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और सलाम किया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने सलाम का जवाब दिया और पूछा, माज तेरे रोने का सबब क्या है? उसने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दरवाजे पर एक खूबसूरत नौजवान खड़ा इस तरह रो रहा है जैसे औरत अपने जवान बेटे की मैयत पर रोती है। वो आपकी खिदमत में हाजिर होने की इजाज़त चाहता है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे अंदर बुलाया। पस माज गया और जवान को अंदर बुला लाया। नौजवान ने अंदर दाखिल होकर सलाम अर्ज की। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम का जवाब दिया और पूछा, जवान तेरे रोने की क्या वजह है? इसने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं क्यों ना रोऊं जबकि मुझसे गुनाह अजीम सरजद हुआ है। अगर अल्लाह ताला मुझसे इस गुनाह का मुआवजा करे तो मुझे जहन्नम में भेजेगा और मुझे यकीन है कि वो मुझसे ज़रूर मुआवजा करेगा और कभी ना बख्शेगा। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तूने शिरक किया है? इसने अर्ज़ की, मैं मुशरिक बनने से खुदा की पनाह चाहता हूँ। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तूने किसी को नाहक कत्ल किया है? इसने नफी में जवाब दिया। आपने फरमाया, अगर तेरा गुनाह पहाड़ों से भी अजीम तर है तो भी खुदा बख्श देगा। उसने अर्ज़ की, हजूर मेरा गुनाह तो पहाड़ों से भी अजीम तर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तेरा गुनाह सातों ज़मीनों, दरियाओं, दरख्तों और जो कुछ इनमें है इससे भी बड़ा है तो खुदावंद आलम इस गुनाह को भी बख्श देगा। इस नौजवान ने अर्ज़ की, हजूर मेरा गुनाह इन सब से अजीम तर है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तेरा गुनाह सितारों, आसमानों, अर्श और कुर्सी जैसे भी अजीम है तो अल्लाह ताला इसे बख्श देगा। इसने अर्ज की, मेरा गुनाह इससे भी बड़ा है। तब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरफ नाराज होकर देखा और फरमाया, ए नौजवान, तेरा गुनाह बड़ा है या परवरदिगार आलम? बस इस नौजवान ने सर झुका कर अर्ज की, अल्लाह ताला की जात हर ऐब से मुनज़्ज़ा व पाक व पकीज़ा है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के सिवा कौन गुनाह अजीम को बख्शने वाला है? इस नौजवान ने अर्ज की, बा खुदा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके सिवा कोई नहीं, और खामोश हो गया। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए नौजवान, अपने गुनाह से आगाह कर। इस नौजवान ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 7 साल तक मैं कब्रों को खोद कर कफन चोरी करता रहा। एक रोज एक इंसान लड़की की मैयत को दफन किया गया। जब रात हुई तो मैंने हस्बे साहब का कब्र खोद कर और मैयत को बाहर निकाल कर इसका कफन उतार दिया और इसको नंगा कब्र के किनारे छोड़कर चल दिया। इसी स्ना में शैतान ने मेरे दिल में वसवसा पैदा किया और इस लड़की को मेरी नजरों में खूबसूरत कर दिखाया। और शैतान ने मुझसे कहा, क्या तूने इसके सफेद बदन को नहीं देखा और इसकी मोटी रानों को नहीं देखा? हत्ता कि शैतान ने मुझ पर गलबा हासिल कर लिया और मैं वापस कब्र की तरफ पड़ लौटा और इस मैयत के साथ मुजामत करके अपना मुंह स्याह किया और मैयत को इसी हालत में छोड़कर वापस हुआ। अचानक मैंने अपने पीछे से एक आवाज सुनी जो मुझे पुकार कर कह रही थी, ऐ नौजवान, तुझ पर खुदा की लानत हो कि बरोज़े क़यामत जब अहले महशर के सामने अल्लाह ताला की हुजूर झगड़ा पेश होगा तो तू मुझे मुर्दों के दरमियान नंगा किया, कह कब्र से बाहर निकाल कर मेरा कफन चुराया और मुझे जनाबत की हालत में नंगा छोड़ दिया और मैं इसी नहस हालत में मशक होंगी और ऐ जवान, तेरी जवानी जहन्नम में जले। बस मैं जवान ने अर्ज की, क्या मुझे यकीन है कि मैं इन नमाल के होते हुए जन्नत की बू भी नहीं सूंघ सकूंगा। हजूर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
نے فرمایا فاسق میری نظروں سے دور ہو جا کیونکہ میں ڈرتا ہوں کہ کہیں تیرے ساتھ مجھے بھی آگ سے دوزخ نہ جلا دے کیونکہ تو جہنم کے اتنا قریب ہے۔ یہ بات مخفی نہ رہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس نوجوان کو اس طرح دور کرنا محض اس کے دل میں زیادہ خوف پیدا کرنے کی وجہ سے تھا، نہ کہ وہ زیادہ التجا کرے اور لوگوں سے تعلقات توڑ کر حق تعالیٰ سے توبہ کرے تاکہ وہ قبول کرے۔ چنانچہ اس نے توبہ کی اور وہ توبہ قبول ہوئی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بار بار اسے یہی حکم دیا حتیٰ کہ وہ نوجوان دربار سے باہر سیدھا مدینے کے بازار میں آ کر کچھ دنوں کے لیے کھانا خریدا اور مدینہ کے کسی پہاڑ پر چلا گیا اور ٹاٹ کا لباس پہن کر عبادت میں مشغول ہو گیا اور اپنے ہاتھوں کو گردن میں ڈال کر فریاد کرتا رہا، اے پروردگار یہ تیرا بندہ بہلول تیرے حضور میں ہاتھ گردن میں ڈالے کھڑا ہے، اللہ تو مجھے اور میرے گناہوں کو بھی جانتا ہے، اے خدا میں اپنے کیے ہوئے گناہوں پر پشیمان ہوں اور میں نے تیرے پیغمبر کے پاس جا کر توبہ کا اظہار کیا ہے، اس نے مجھے اپنے پہلو سے دور بھگا کر میرے خوف کو بڑھایا ہے، پس میں تجھے تیری عظمت و جلالت اور اسم اعظم کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں کہ مجھے میری امید سے نا امید نہ کرنا۔ اے میرے پروردگار میری دعا کو نہ ٹھکرانا اور مجھے اپنی رحمت سے مایوس نہ کرنا۔ حتیٰ کہ 40 دن تک یہ الفاظ دہراتا رہا اور وہ اس قدر رویا کہ حیوانات اور درندے بھی اسے دیکھ کر روتے تھے۔ جب 40 دن گزر چکے تو اس نے اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھا کر دعا کی اور عرض کی، اے میرے پروردگار تو نے میری حاجت کو کیا کیا؟ اگر تو نے میری دعا کو قبول کیا اور میرے گناہوں کو معاف کر دیا تو اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وحی نازل فرما تاکہ وہ بھی اپنی دعا کے متعلق بیان کرے، اور اے خدا اگر تو نے میری دعا قبول نہیں فرمائی اور مجھے ابھی تک نہیں بخشا تو مجھے عذاب میں مبتلا کر اور ایسی آگ بھیج جو مجھے جلا ڈالے یا مجھے اس دنیا کے اندر سخت مصیبت میں مبتلا کر، لیکن خدایا مجھے روز قیامت کے عذاب سے نجات دے۔ بس اللہ تعالیٰ نے اس کی توبہ قبول ہونے پر آیت نازل فرمائی، اور وہ لوگ جب کوئی بدی کر گزرتے ہیں یا اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو یاد کر کے اپنے گناہوں کی معافی چاہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے سوا کون ہے جو گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، اور جو کچھ وہ کر چکے اس پر جان بوجھ کر اصرار نہیں کرتے، یہی وہ لوگ ہیں جن کی جزا ان کے رب کی طرف بخشش اور جنت ہے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں اور عمل کرنے والوں کا کتنا اچھا اجر ہے۔ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر سے باہر تشریف لائے اور اس آیت کریمہ کی تلاوت بھی کرتے تھے اور بہلول کی حالت بھی دریافت فرماتے تھے۔ معاذ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے سن رکھا ہے کہ وہ فلانی جگہ رہتا ہے۔ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چند صحابہ کرام کے ہمراہ اس پہاڑ کی طرف متوجہ ہوئے اور وہاں تشریف لے گئے اور دیکھا کہ وہ نوجوان بہلول 2 پتھروں کے درمیان اپنے دونوں ہاتھوں کو گلے میں ڈالے ہوئے کھڑا ہے اور اس کا چہرہ سورج کی گرمی کی وجہ سے سیاہ اور مسلسل رونے کی وجہ سے پلکیں گر چکی ہے، اور وہ کہہ رہا ہے، اے میرے پروردگار تو نے مجھے اشرف المخلوقات پیدا کیا اور مجھے اچھی شکل و صورت سے نوازا، کاش میں یہ بھی جان لیتا کہ تو میرے ساتھ کیا کرے گا، تو مجھے آگ میں جلائے گا یا اپنے نگاہ میں مجھے بہشت کے اندر جگہ دے گا۔ اے اللہ تو نے مجھ پر بڑے بڑے احسان کیے ہیں اور تیری نعمتوں کا حق مجھ پر زیادہ ہے، ہائے افسوس کاش میں اپنا انجام بھی نہ جانتا ہوتا کہ تو مجھے اپنی رحمت کے ذریعے ہمیں بہشت میں بھیجے گا یا مجھے ذلیل کر کے دوزخ میں بھیجے گا۔ اے اللہ میرا گناہ زمین و آسمان عرش و کرسی سے بھی بڑا ہے، کتنا اچھا ہوتا اگر میں یہ بھی جان لیتا کہ میرا گناہ تو بخش دے گا یا بروز قیامت مجھے ذلیل و رسوا کرے گا۔ وہ نوجوان اس قسم کی باتیں کر رہا تھا اور رو بھی رہا تھا، اپنے سر پر ہاتھ ڈالتا تھا، جنگل کے حیوان
درندے اس کے گرد حلقہ بندھے ہوئے تھے اور پرندے اس کے سر پر صاف باندھے کھڑے تھے اور اس کو دیکھ کر رو رہے تھے۔ پس حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے پاس تشریف لائے اور اس کے ہاتھوں کو گردن سے کھولا اور اپنے دست مبارک سے اس کے سر سے مٹی کو نکالا اور فرمایا، اے بہلول، تجھے خوشخبری ہو کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے دوزخ کی آگ سے آزاد کر دیا ہے۔ اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اصحاب کو مخاطب کر کے فرمایا، اے میرے صحابہ، تم بھی بہلول کی طرح اپنے گناہوں کی معافی مانگو۔ پھر اسی آیت کریمہ کی تلاوت فرمائی اور بہلول کو جنت کی خوشخبری سنائی۔ دعا ہے پاک پروردگار ہمیں اور آپ لوگوں کو جنت، نوجوانان جنت کے سردار امام حسن امام حسین علیہ السلام کی جنت کا حقدار بنائے اور انہی کے طفیل سے رزق حلال میں برکت اور عمر طویل اور ہر بیماری کو ہر گھر سے روانہ رکھے۔ الہی العالمین، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔